صلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. السلام عليكم. بہت شکر گزار ہوں عزیر رضا مصطفی بھائی کا, مبشر بھائی کا, کہ جن کی دعوت پر اس خوبصورت محفل میں حاضری ہوئی. اللہ پاک اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے. ہر بندہ میرے ساتھ مل کے بابا زبیل اندرو شریف پڑھ لے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے قدموں میں جو غیر تو غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں پہ چڑھ گئے دیکھ کے تلوار تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور تیری معراج کے تو جانے کہاں تک پہنچا. بے شک میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. ہر بندہ بابا زبلن صد اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ. درود اہل بیت سے اپنی حاضری کا آغاز کروں گا, مل کے شامل ہو جائیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ صحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. پڑھتے گگر درود تو کوئی آپ سے پوچھے بھائی درود پڑھتے ہو ملتا کیا ہے, تو پھر اس کو یہ جواب دینا ہے کہ پڑھتے گگر درود تو ملتا سا بھی ہے. پڑھتے گگر درود تو ملتا سا بھی ہے. پڑھتے گگر درود تو ملتا سا بھی ہے. اگر سلام تو ہاں بھیج, اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. زغرا پہ بھیجتے سیدا, زغرا پہ بھیجتے سیدا, زغرا پہ بھیجتے کہ جو درود و سلام ہے. سیدا زغرا پہ بھیجتے کہ جو درود و سلام ہے. وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے, سچے غلام مصطفیٰ ہے. ایک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا. اب وہی بندہ اپنے ہاتھوں کو بلند کرے جو اپنی ماں کے لیے دعا کرنا چاہتا ہے. جنت میں سیدہ کی کنیز جوا رہے مولا, جنت میں سیدہ کی کنیز جوا رہے مولا, جنت میں سیدہ کی مولا, جنت میں سیدہ کی کنیز جوا رہے. یا رب میری دعا میری ماں بہار گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا. جنت
हजरत में मुस्तफा के सगा बजा गे मौला जन्नत में मुस्तफा के सगा बजा गे या रब मेरी दुआ मेरे बाबा वहार गे अल्लाह ہر بندہ باواز بلند بولے نا سبحان اللہ بہت خوبصورت کلام کی فرمائش ہے انشاءاللہ اس کی چند اشعار پیش کروں گا نعمت بانٹ تج سنت وہ زیشان گیا ساتھ گی جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر چلتے کی غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر چلتے کی غیروں کی طرف سنے جانا اور انہیں مانا اٹھائے سیدھا ہاتھ اور بولے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا ہے ریسے کام انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا ہے ہر بندہ سینے کا زور لگا کے بولے تاجدار ختم نبوت زندہ باد ہونے جانا ہونے مانا نہ رکھا ہے رسے کام ہونے جانا ہونے مانا نہ رکھا ہونے جانا ہونے مانا نہ رکھا غیر سے کھا ہونے جانا ہر بندہ اٹھائے سیدھ ہاتھ اور بولے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ نے جانا ہونے مانا نہ رکھا ہے رسے کا ہونے جانا
क्या हुआ? शोखिरद सब तो मदीने पहुँचे जाना दिल हाँ शोखिरद जाना दिल हाँ शोखिरद जाना दिल हाँ शोखिरद सब तो मदीने पहुँचे जाना रातों सामान गया